السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ویلاگ یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتے ہیں، انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. تو جی ہم آ گئے ہیں ایک اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. تو جی ہم گئے تھے بابو سر ٹاپ، اور بابو سر ٹاپ سے ہماری ہو رہی ہے واپسی. ہم ہیں ناران کے علاقے کیٹی داس میں اور واپس جا رہے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں پہاڑوں پر جو ہے نا سنو فال ہو رہی ہے. بابو سر ٹاپ میں روزانہ تقریباً سنو فال ہو رہی ہے، موسم مکمل چینج ہو گیا ہے. ناران کے پہاڑوں پر بھی جو ہے نا برف باری شروع ہو چکی ہے. تو یہ خوبصورت مناظر ہے کیٹی داس ناران ویلی کے، ناران ویلی کے ناران سے بابو سر ٹاپ جاتے ہوئے جو ہے نا راستے، یا بابو سر ٹاپ سے واپس ناران آتے ہوئے. اللہ پاک نے یہ سارے جو جگہیں ہیں علاقے ہیں بہت ہی خوبصورت بنائے ہیں، جسے آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹائیگر پیک ہے، بڑا وائی ہے، بٹک کنڈی ہے، جلکٹ ہے، بیسل ہے، کیٹی داس. آگے پھر اوپر اگر جائیں آپ لالا زار میڈوز ہیں، آگے کاغان میں شکران سیری پائے، بہت ہی پیاری اور خوبصورت جگہ ہیں. منسیرہ جو ہے نا پاکستان کی خوبصورت ضلعوں میں سے ایک ضلع ہے. بالاکوٹ، منسیرہ، آپ آ جائیں آگے شکران، کاغان، ناران، بابو سر ٹاپ تک. تو امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو ضرور سے. نہ تصویر نہ پستا سر پنجہ کالا ہو چیتا تھا آگا شورو یہ وہ تصویر نہ پستا تھا آگا شورو دادا گورا دا شیخ مکہ ودا شیخ خانہ دے یہ اسے وہ تصویر دے پارا تھا آگا شکیے کسانگا شبیرہ خبرہ میں غلط نہیں گورے لگزت آتا رہے ہیں مکہ منسیرے نے چیزی حساب دے اگر حساب وہ سب ہو رہے دے یعنی منسیرہ کی تازہ سے پہ جانا ماں سخہ گپم لگو اور وہ سب ہو رہے لگو اگر دالا لچ دا تصویران اور ویڈیو گانا دا پارا خانجی اور دا و آگا دا شیخون نگی یا اللہ رہے تو بہت دو بھی منافقان میں دنیا نہ کرتا نمونا وزت آتا نہیں مجھے بیگا آتا نہیں تا بسی دست ہوئے لے سار سی تا لمبلی دست ہوئے لے خبر رکھے گا آگا خبر رو بنکو آگا خبر رو بنکو وران خبر رو دکھا تصویر نکنا بس بیخی دلتا بلانجے جوڑ کی ادا کوز کر یازا کوزی گا ما اس تو رکھے گا اگر پیو شو دیکھے دا شیطان سا خبر رو دا بل شہر ہوتا زیاد کم چیتا دا خبر رکھے رہا انسان سے دی اللہ پیدا کرے دی خرم اللہ پیدا کرے دی سپیم اللہ پیدا کرے تو انسان ہے تاکہ انسان سے دی کم دے خر کے دونہ دنہ زیادہ کل دے خر چیز ہوگی دیو پیرا ہوگی دیو پیرا ہوگی گا نا نو بے شبیر التزان رسائی خرکی جا قلوی رو خلقل بین خورے یو خیرو کی بازا بس خطر کماتی شویش خطر خطر دا بیام روانی نا نو وصل دا ویڈیوم دا